बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। एक बात अच्छी तरह कान खोल कर सुन लें कि जज भी इंसान है, सिर्फ आप इंसान नहीं हैं। और अच्छी तरह कान खोल कर साफ करके ये बात भी सुन लें कि सिर्फ आपको गर्मी नहीं लगती बल्कि जजेस को भी गर्मी लगती है। ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ, इसकी तफसीलात आपके सामने पेश करेंगे, लेकिन इससे पहले सुल्तान राय मरहूम की एक पंजाबी फिल्म का डायलॉग आपकी खिदमत में पेश करूँगा। पहले ज़रा वो सुन लीजिए कि सुल्तान राय मरहूम एक रात को जो है वो अदालत की दीवार फलांगते हुए पकड़े गए। अदालत की दीवार फलांग रहे थे, किसी ने पकड़ लिया उन्हें। वहाँ पर जो सिक्योरिटी मौजूद थी तो उन्होंने वजह पूछी कि सुल्तान राय से पूछा कि किधर जा रहे हो, तो सुल्तान राय कहने लगा इंसाफ लेने आया हूँ। तो उससे कहा गया कि अदालत तो दिन को लगती है, इस वक्त कहाँ आ गए हो। तो उसने एक बात बड़ी ज़बरदस्त कही, जुल्म ते 24 घंटे होवे ते इंसाफ खाली दिन नू मिले, एक किथू दा कानून है। ये डायलॉग आपकी खिदमत में पेश करने का एक मकसद था। एक ख़बर आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में गर्मियों की तातीलात का पहला रोज़ अदालतों में वकला और साइलिन की रौनकें मान पड़ गईं। हाई कोर्ट की प्रिंसिपल नशिस्त और इलाकाई बेंचों पर गर्मियों की तातीलात 4 सितंबर तक जारी रहेंगी। जी बिल्कुल जनाब, मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि सिर्फ आप इंसान नहीं हैं, जज साहिबान भी इंसान हैं। सिर्फ आपको गर्मी नहीं लगती, जज साहिबान को भी गर्मी लगती है। अगर वो 5 जुलाई से 4 सितंबर तक पूरे 90 दिन छुट्टियों पर रहेंगे तो क्यों ना रहें। क्या ये गर्मी का सीज़न नहीं है? क्या वो काम कर करके थक नहीं गए? क्या उन्हें गर्मी नहीं लगती? और ये लाहौर हाई कोर्ट से खुसूसी तौर पर यह खबर हमारे सामने आई है। आपको क्या इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि लाहौर हाई कोर्ट की क्या कारकर्दगी रही गुज़श्ता इतने अरसे में? लाहौर हाई कोर्ट ने कितना काम किया। अभी हाल ही में जो चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस रिटायर्ड हुए, किस तरह से उन्होंने रिकॉर्ड जो है वो कायम किया काम का, कितने बड़े बड़े उन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए। आज अगर उनके हाथों से जो है वो आखिरी नोटिफिकेशन छुट्टियों का जारी हो रहा है लाहौर हाई कोर्ट और दीगर जो उसकी प्रिंसिपल नशिस्त है और जो दीगर इलाकाई बेंच हैं, तो इसमें भला एतराज़ ही क्या है? आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि जज साहिबान को भी गर्मी लगती है और जज साहिबान को भी 3-3 महीने की छुट्टी मिलनी चाहिए, उन्हें भी सैर व तफरीह करनी चाहिए। मज़ीद कुछ तफसीलात आपको बताते हैं कि हाई कोर्ट में अदालती छुट्टियों के बायस आज से अदालती औकात का जो वक्त था वो सुबह 9 से दोपहर सिर्फ 1:30 बजे तक होगा, और मौसम गर्मा की तातीलात के दौरान मामूल के मुकदमात की कोई समात नहीं होगी, और छुट्टियों के दौरान सिर्फ अर्जेंट नोयत के जो केसेस हैं जिनमें दरख्वास्त ज़मानत होगी या हिब्से बेजा और दीगर अहम नोयत के केसेस होंगे, सिर्फ और सिर्फ उनकी समात होगी। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। क्या जजेस इंसान नहीं है? क्या जजेस को गर्मी नहीं लगती? और आगे चल के ये खबर है कि तातीलात के दौरान हिब्से बेजा, ज़मानत मनसूखी, अखराज मुकदमा और इंदराज मुकदमा की दरख्वास्तों पर समात होगी ज़रूरी नोयत के। और अगर कोई शरीफ बरादरान का इस हवाले से अगर कोई ज़रूरी नोयत का केस आ गया तो उसकी समात भी ज़रूर होनी चाहिए। मैं आपको बात ये कर रहा हूँ, देखिए इस पर एतराज़ हरगिज़ नहीं होना चाहिए। जजेस साहिबान को गर्मी लगती है, उन्हें छुट्टियों पर ज़रूर जाना चाहिए, लेकिन अगर कोई हंगामी नोयत का केस अगर शरीफ बरादरान या शरीफ फैमिली के हवाले से आ जाए तो उसकी समात फिर जरूर होनी चाहिए। जजेस को छुट्टियों पर से वापस आना चाहिए। आगे भी खबर सुन लें कि फौरी हुक्म इम्तनाई और राजीनामा की मुतफरिक दरखास्तों पर भी समात होगी। तातीलात के दौरान केस जल्द समात के लिए मुकर्रर करने की मुतफरिक दरखास्तें बिल्कुल वसूल नहीं की जाएंगी। और हाई कोर्ट के मुश्किल जज हैं 6 हफ्तों, जबकि एडिशनल जजेस 2 हफ्तों की तातीलात जो है वो हासिल कर सकेंगे। लेकिन बहरहाल ओवरऑल जो है वो ये तकरीबन 3 माह की तातीलात बनती हैं हजूर, और ये तातीलात मिलनी चाहिए। इन तातीलात की वजूहात क्या हैं? ये कोई उन्होंने अपने आप से ये सिस्टम नहीं शुरू कर दिया, इसकी एक बाकायदा पूरी रवायत है। वो रवायत जो है वो हम अभी आपके सामने रखने जा रहे हैं। और BBC की एक रिपोर्ट जो है वो आपसे शेयर करते हैं कि क्या जो जजेस की छुट्टियों पर जाना है वो पाकिस्तानी अदालतों में जो ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं क्या उनमें इजाफे का बायस बनता है? किस किस्म का ये प्रोपेगेंडा किया जाता है हमारे काबिल एहतराम जजेस के खिलाफ? क्या आप वो छुट्टियों के ऊपर भी ना जाएं? अब BBC की ये खबर देख लें वो क्या कह रही है। वो देखें खबर किस तरह शुरू कर रहे हैं हमारे दोस्त। वो कहते हैं जी गर्मियों की छुट्टियों का सुनकर जहन में फ़ौरन तालीमी इदारों और मौसम गर्मा में होने वाली तातीलात याद आती हैं, और इन छुट्टियों के करीब आते ही बच्चे खुशी से फूले नहीं समाते। तालिब इल्मों के अलावा पाकिस्तान में एक और भी तबका ऐसा है, यानी अदालतें और उनसे मुंसलिक जज साहिबान और अमला, वो भी छुट्टियाँ मिलने वाली ये जो खुशी है बच्चों की, इसको अच्छी तरह समझ सकता है, क्योंकि गर्मियों की छुट्टियों के दौरान लाखों मुकदमात के बोझ तले दबी पाकिस्तानी अदलिया के जजेस भी रुखसत पर चले जाते हैं। अब ये तंज तो नहीं किया
کہیں انہوں نے کہ لاکھوں مقدمات کے بوجھ تلے جبھی جو عدلیہ ہے وہ چھٹیوں پر چلی جاتی ہے۔ اچھا آگے چل کے پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں لگ بھگ 2.5 ماہ تک چھوٹی بڑی تمام عدالتیں گرمیوں کی چھٹیوں کے باعث بند پڑی رہتی ہیں، اور عدالتوں سے منسلک سرکاری ملازمین کو حاصل یہ سہولت ملک میں کسی دوسرے سرکاری ادارے کو حاصل نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں نا، یہ بھی تو آپ ان کے اوپر طنز کر رہے ہیں۔ اگر کسی اور سرکاری ادارے کو حاصل نہیں ہے تو کیا کوئی اور سرکاری ادارہ اتنا کام کرتا ہے جتنا پاکستان کی عدالتیں کرتی ہیں یا جتنا لاہور ہائی کورٹ کرتی ہے؟ ایون یہ جو پروفیسر حضرات ہیں، جو ٹیچر حضرات ہیں، ان کو بھی گرمیوں کی چھٹیوں میں جو ہے بلایا جاتا ہے۔ صرف اسٹوڈنٹ جو چھٹی کرتے ہیں، میرا خیال ہے ان کو روزانہ بلایا جانا چاہیے، اساتذہ کرام کو بھی۔ وہ کون سا کام کرتے ہیں ججز کے مقابلے میں؟ اور ججز کی چھٹیوں میں تو میرا خیال ہے اس سے بھی زیادہ اضافہ ہونا چاہیے۔ اچھا آگے جا کے پھر وہ یہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہلے ہی لاکھوں کیسز سالہ سال سے فیصلے کے منتظر ہیں، وہاں ججوں کی تعطیلات پر ہونے کی وجہ سے ہزاروں سائلین کو مشکلات برداشت کرنا پڑتی ہیں۔ اب یہ دیکھیں کتنا شدید پروپیگنڈا ہے بی بی سی کا۔ حالانکہ اسے بتانا چاہیے کہ یہ چھٹیاں کہاں سے آئی ہیں۔ بی بی سی کہاں کا ادارہ ہے؟ برطانیہ کا ادارہ ہے، اور ابھی آپ کو یہ بتائے گا یہ خبر، اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے یہ چھٹیاں شروع ہوئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کچھ مقدمات کا فیصلہ 99 سال بعد تو دیگر مقدمات میں انصاف کی خواہش لیے جو سائلین ہیں وہ زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں، اور مقدمات جو ہیں وہ نسل در نسل منتقل ہوتے رہتے ہیں۔ یہ طنز کے تیر جو ہے وہ بی بی سی کی خبر جو ہے وہ برسا رہی ہے۔ اچھا آگے وہ دیکھیں جی، اس کے اوپر جو ماہرین ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی گرمیوں میں عدلیہ کی جو 2.5 ماہ کی چھٹیاں ہوتی ہیں، اس دوران اگر عدالتوں میں کوئی انتہائی ضروری نوعیت کے کیسز آ جائیں تو چھٹیوں میں بھی مقدمات جو ہیں وہ ڈیوٹی ججز جو ہیں وہ سنتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عدالتیں اپنی آسانی کو مد نظر رکھ کر تاریخوں کا تعین کر لیتی ہیں۔ اب یہ پتہ نہیں طنز ہے کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، لیکن آگے جا کے ایک بات بڑی دلچسپ ہے۔ وہ ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ عدلیہ میں ہونے والی یہ جو گرمیوں کی چھٹیاں ہیں یہ غلامانہ ذہنیت کی عکاسی کرتی ہیں۔ وہ کیسے جی بھلا؟ وہ اس کی چھٹیوں کی ابتدا کیسے ہوئی؟ عدالتی چھٹیوں کی روایت کے بارے میں ماہرین یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے قیام سے قبل یہاں موجود برطانوی حکام نے اس خطے میں گرم ترین مہینوں میں موسم کی سختی سے بچنے اور اپنی سہولت کے لیے گرمیوں کی چھٹیوں کا شیڈول بنایا تھا۔ یعنی گورے جج صاحبان جب ہوتے تھے پاکستان میں، معاف کیجیے گا پاکستان تو بنا نہیں تھا برصغیر میں 1947 سے پہلے، تو اس وقت کی یہ روایت ہے۔ اور عمومی طور پر انگریز جج موسم گرما میں برصغیر سے واپس برطانیہ چلے جاتے تھے، یا پھر کسی جو ہے وہ پرفضا پہاڑی مقام پر جو ہے وہ اپنا ڈیرا لگا لیتے تھے۔ گورے جج تو چلے گئے، مگر اپنی یہ روایت، اب کوئی بندہ کہہ رہا ہے جی گورے جج چلے گئے، یہ کالی روایت چھوڑ گئے۔ کالی روایت کیسے؟ یہ تو بڑی زبردست روایت ہے کہ آج ججز کا حق نہیں ہے کہ وہ تھوڑی دیر یہ ریسٹ کر سکیں، 3 ماہ کے لیے سیر و تفریح کر سکیں، پرفضا مقام پر جا سکیں، آرام کریں، اتنا مشکل کام وہ کرتے ہیں۔ اچھا آگے جا کے پھر وہ کہتے ہیں یہ روایت پاکستانی عدلیہ کے لیے ترکے میں چھوڑ گئے۔ ان کے جانے کے تقریباً 70 سال بعد بھی جو ہے وہ پاکستان میں آج بھی اس روایت پر عمل ہو رہا ہے، اور ایسی صورت میں ہو رہا ہے کہ پاکستان میں جو زیر التوا مقدمات ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ لاکھوں میں ہے۔ اچھا اب آپ لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہو رہا کہ یہ ہوگا کہ یہ صرف پاکستان میں تھوڑی ہوتا ہے، باقی ملکوں میں بھی تو ہوتا ہے۔ تو ذرا جائزہ لیتے ہیں کہ دنیا کے دیگر ممالک میں اس کی کیا روایت ہے۔ تو سب سے پہلے برطانیہ کی بات کرتے ہیں، کیونکہ برطانوی ججوں نے، انگریز جو جج تھے 1947 سے پہلے، انہوں نے یہ روایت پاکستان میں ڈالی تھی۔ تو اب وہاں پر کیا واقعی وہاں پر یہ بات ہوتی ہے؟ اچھا وہاں پر جو لائر ہیں، جو وکیل ہیں، ان کا یہ فرمانا ہے کہ برطانیہ میں سرکاری عام تعطیلات کے علاوہ چھٹیاں، یعنی گرمی کی چھٹیاں یا کوئی اور چھٹیاں، ان کا کوئی تصور ہی سرے سے موجود نہیں ہے، یعنی کہ صرف اور صرف سرکاری تعطیلات ہوتی ہیں۔ بلکہ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے مزید بھی ایک بڑی دلچسپ بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ہر سرکاری، دیکھیے انہوں نے یہ کہا کہ برطانیہ میں جو ہے وہ عدالتیں 8 گھنٹے کام کرتی ہیں، جبکہ رات کے اوقات میں بھی ڈیوٹی ججز جو ہیں وہ دستیاب ہوتے ہیں۔ یعنی دن میں تو کام کرتے ہی کرتی ہیں، رات کو ڈیوٹی ججز بھی دستیاب ہوتے ہیں۔ یعنی وہی سلطان رائی ول صاحب والی بات جو میں نے ڈائلاگ پیش کیا کہ رات کو انہوں نے دیوار پھلانگی تو انہوں نے کہا کہ عدالت تو دن میں لگے گی، تو انہوں نے کہا کہ ظلم تے 24 گھنٹے ہوئے تھے، عدالتیں خالی دن میں کام کرن، لیکن برطانیہ میں تو عدالتیں رات میں بھی کام کرتی ہیں، اور ہمارے ہاں وہ ایک اور روایت چھوڑ کے گئے ہیں۔ اچھا پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ گرمیوں یا سردیوں کے موسم میں ججوں کے چھٹیوں پر چلے جانے کی جو روایت ہے وہ پورے یورپ میں کہیں بھی دیکھنے کو نہیں ملتی۔ اچھا ایک اور انٹرسٹنگ بات آپ ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جب ساری صورتحال ہے تو پاکستانی عدالتوں میں اس وقت زیر التوا مقدمات کتنے ہیں؟ وہ جناب صرف اور صرف 21,59,625 ہیں، اور صرف اور صرف 21,59,655 کیسز ہیں۔ اور اگر اس میں دیکھ لیا جائے تو جو سب سے بڑا صوبہ لاہور ہائی کورٹ جو ہے جس کے لیے کام کرتی ہے، لاہور ہائی کورٹ جس کے کیسز دیکھتی ہے، اس کی صورتحال دیکھ لیتے ہیں جناب کہ آبادی کے لحاظ سے ملک کے سب سے بڑے صوبہ پنجاب کی
لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہاں پر اس وقت کیا سچویشن ہے؟ وہاں پر جناب صرف اور صرف زیر التوا مقدمات کی تعداد 1,93,030 ہے، صرف 1,93,030 کیسز زیر التوا ہیں، اور اگر ڈسٹرکٹ اور سیشن کورٹ میں بات کی جائے تو 13 لاکھ صرف اور صرف 13,45,632 جو ہیں وہ کیسز ہیں۔ تو یہ 3 ماہ کی چھٹیاں تو بہت کم ہیں، جتنے کم کیسز ہیں ان عدالتوں کے اندر۔ میرا خیال ہے ججز کو تو کم از کم 6 ماہ کی جو چھٹیاں ہیں وہ دینی چاہیے، تاکہ وہ آرام سے سکون سے جو ہے اپنا کام کریں اور اس کے بعد پرفضا مقام سے واپس آئیں اور پھر جو ہے وہ اچھے طریقے سے اپنا کام سر انجام دے سکیں۔ تو ناظرین، ویڈیو کے جو کمنٹ باکس ہے اس کے اندر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ ججوں کی یہ جو چھٹیاں ہیں 3 ماہ کی، یہ میرا تو خیال ہے کہ بہت کم ہے۔ آپ کا بھی یقیناً یہ خیال ہونا چاہیے کہ کیا ججز کی چھٹیاں کم از کم 6 مہینے نہیں ہونی چاہیے؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔